شیخ رحمت اللہ علیہ بیمار ہو گئے، سیدنا عبدالقادر جیلانی رحمت اللہ علیہ، اس بیماری آپ نے قار الحبن و عبدالوحاب رضی اللہ عنہ سے نہیں گیا سیدی میں عامر و بی عبادت، اے رضی اللہ عنہ تریا ہوں گا اے ہو جڑے ملانا اور صحابہ دل سے رضی اللہ عنہ انہاں کوئی دین بڑھایا علیہ السلام نہیں کہنے دیں دے حضرت علی لی حسن علی حسین علی نہیں کہنے دیں علیہ کہ بخاری شریف پڑھی حسن علیہ السلام حسین کوئی کہا لیا السلام علینا وعلا عباد اللہ السلام سارے علی کہہ سکتے سلام بھی کوئی باندھا کہ تسی نہیں میں نے ملتے السلام علیکم مگر ہمیں ایک گل بنا رہی دیا کہ نہیں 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 اہل بیت نہیں سلام نہ کہو نہیں ایک طریقہ ہو گیا مقرر کہ عام صحابی کا ذکر کرو رضی اللہ عنہ کہہ اہل بیت چاہو بے صدر علیہ السلام کہہ فاطمہ علیہ السلام ام کلثوم علیہ السلام حضرت دا بچہ چھوٹا جیسے ابراہیم علیہ السلام بخاری شریف سے اسی طرح رضی اللہ عنہ کوئی ٹھیکہ نہیں نہ ہے کوئی بے راضی ہو چکا ایڈے بے علم ہے ترجمہ کریں گے راضی ہو چکا ایک کنہ تو دسیا من کنہوں پتا راضی ہویا کہ نہیں ہویا یہ دعا ہے جیسے ازیان رحمہ اللہ ایسے پڑھے لکھے بیٹھے بیٹھے ماضی نہیں لفظی ترجمہ سے اللہ نے اس پر رحم کیا پھر مجھے پتا رحم کیا نہیں اسے پھر کرنے کیا رحم کرے غفر اللہ لہو اللہ نے اس کو بخش دیا نہیں اہم کا دعائیہ جملہ اللہ اس کو بخشے رضی اللہ عنہ بھی ہے کہ اللہ اسے راضی ہو اس تو کئی ساڑھے ویزدانی صاحب ارگیا عمر اللہ نے بڑی گستاخی کی ہے نہ رضی نہ لکھیا بھئی جا کے شربینی پر مخلط مغنر مساج ہر بندے کو کہہ سکتے آج تک لے لوگاں نہیں کہہ سکتے رضی اللہ عنہ کہ اللہ اتے راضی ہو جائے دعا اے بندہ کسی تدہے فرمایا کہ جو شیخ رضی اللہ عنہ بیمار ہوئے انہوں نے بیٹے عبدالوحاب رضی اللہ عنہ کیا او سے نہیں یا سیدی وہاں مرو بے بادا اب بادی کوئی ہدایت کر دو جتے میں تو اڑے بادا مل کر اے آخری کلمے شیخ دے جڑے انہوں گنڈ دیو بے پتر نو عبدالوحاب نو کی دستیا کار علیکہ بے تقوی اللہ فرمایا پتر میری وصیت ہے یہ مرن لگے جی ایک تے ہر حال چلا تو ڈر دے رہا اسے حال تو بے خوف نہیں ہونا دیکھ دا رہا کہ اللہ دیکھ رہا دنوں حساب دینا اس تو قدم کرن تے سوچ کے پیر اٹھا کہ رب کو جانا اللہ دا تقوی خدا تو ڈرنا خوف ولا تخفی احدن سوی اللہ ولا ترجو احدن سوی اللہ تے دوسری گل پتر رہی بے اللہ تو سوا کسے تو ڈری نہ بے اللہ تو سوا کسے دوسرے تو امید نہ رکھ